वेलकम बैक। शहरनामे का बाकायदा आगाज करेंगे और खबर शामिल करेंगे सरगोधा से, जहां महकमा कैंटोनमेंट बोर्ड में दर्जनों अफराद की गैर कानूनी भर्तियों पर साबिक चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के खिलाफ FIA ने एक्शन लेते हुए इंक्वायरी रिपोर्ट मुकम्मल कर ली है। मजीद देखते हैं चौधरी रहमान जुनेद की इस रिपोर्ट में। महकमा कंटोनमेंट बोर्ड में दर्जनों अफराद की गैर कानूनी भर्तियों की एक शहरी ने निशानदाही की, जिसके खिलाफ FIA ने फौरी एक्शन लिया और जल्द अज जल्द इंक्वायरी रिपोर्ट मुकम्मल कर ली। करप्शन में मुलव्वस अफसरान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई के लिए रिपोर्ट CEO कंटोनमेंट बोर्ड को भेज दी गई। महकमा कंटोनमेंट बोर्ड में तकरीबन 80 के करीब गैर कानूनी भर्तियों का इंकशाफ हुआ था, जिस पर एक शहरी ने FIA में शफाफ इंक्वायरी के लिए दरख्वास्त दायर की। दरख्वास्त गुजार का मौकब था कि पेपर रूल्स पर अमल दरामद किए बगैर साबिक CEO उमर सदीक ने लाखों रुपए रिश्वत वसूल करके दर्जनों अफराद को भर्ती किया, जिसकी इंक्वायरी की जाए। इंक्वायरी ऑफिसर FIA ने इंस्पेक्टर शमस ने गैर कानूनी भर्तियों में साबिक CEO के खिलाफ अख्तियारात में नाजायज इस्तेमाल और करप्शन साबित होने पर डिप्टी डायरेक्टर FIA को आगाह किया और जिम्मेदारान का तयन करके इंक्वायरी रिपोर्ट डिप्टी डायरेक्टर FIA को पेश कर दी। मजीद बरआं FIA ने CEO कंटोनमेंट बोर्ड जफर महमूद से गैर कानूनी भर्ती होने वाले अफराद का रिकॉर्ड मांग लिया। कैमरामैन सैयद तफजुल हुसैन शाह के साथ चौधरी रहमान जुनेद, मेट्रो 1 न्यूज, सरगोदा। गुजरात शाह मुकीम कॉलोनी पुल के करीब डकैती मुजामत पर शहरी को कत्ल कर दिया गया है। डाकुओं ने मोटरसाइकिल न रोकने पर अली आबिद को गोलियां मार दी। मकतूल बच्चों का बाप अपनी तनख्वाह लेकर घर जा रहा था। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर कार्रवाई का आगाज कर दिया है। नामालूम डाकुओं के खिलाफ दौरान डकैती शहरी को कत्ल करने का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। DPO मंजूर अमान ने डाकुओं की फायरिंग से जावाक शहरी के लवाहिकीन से मुलाकात करके उनको इंसाफ फराहम करने की यकीन दहानी कराई है। DPO ने जाए वक़ुआ का दौरा किया और मुलजिमान की जल्द गिरफ्तारी का हुक्म दिया है। और यहाँ आपको बताएंगे जामशोरों से, जिसकी जामिया सिंध जामशोरों में तलबा के 2 ग्रुपों में तसादुम का मुकदमा जामशोरों थाने पर दर्ज कर लिया गया है। इंग्लिश डिपार्टमेंट फाइनल ईयर के तालिब इल्म आमिर खोसू की मुद्दत में 6 तालिब इल्मों के खिलाफ फायरिंग का वाक़या पेश आया। खौफ व हिरास फैलाने, तलबा को जख्मी करने का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, जबकि मुद्दई ने अली इमरानी, अली जलबानी, साजिद सहतू समेत 3 नामालूम अफराद पर असलहे से हमला करने और जख्मी करने का इल्जाम आयद किया है। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए कार्रवाई शुरू कर दी है। तलबा ग्रुपों में झगड़े के दौरान आज़ादाना फायरिंग की गई थी। असलहे का आज़ादाना इस्तेमाल और फायरिंग से जामिया सिंध में खौफ व हिरास फैल गया था। खानेवाल पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 2 मुलजिमान से 9 किलो से जायद मनशियात पकड़ ली है। इस सिलसिले में मजीद जानते हैं वहां पर मौजूद हमारे नुमाइंदे आमिर से। जी आमिर, बताएगा तफसीलात क्या हैं आपके पास? अब कार्रवाई का सिलसिला जारी है। थाना सिटी साद बिन सईद ने बड़ी कार्रवाई करते हुए 9 किलो से ज़्यादा मंशियात जो आप पकड़ी है, इसी पे बात कर लेते हैं। SHO साद बिन सईद, सर बताइएगा, बार बार पेश करते हैं, कैसे आपने चरस पकड़ी है, कैसे मुझे पेश की? थैंक यू वेरी मच। DPO खानेवाल राणा उमर फारूक साहब की खुसूसी हिदायत पर हमने बढ़ती हुई मंशियात फरोशी के खिलाफ उन्होंने एक टीम तश्कील दी। स्पेशल इन्फॉर्मेशन पे हमने रेड किया। 2 लड़के हमने पकड़े थे, अब्बास और शकूर। एक से 4800 ग्राम चर्स मिली और एक से 4400 ग्राम। इस तरह टोटल हमने 9200 ग्राम का पर्चे दिए हैं। 2 9C के 201 बटा 23 और 202 बटा 23 जो 9C CNA से। तो इंशाल्लाह मुस्तक़बिल में भी ऐसी कार्रवाई जारी रहेगी। हमारा मिशन है कि खानेवाल को मंशियात फ्री किया जाए। सिर्फ देखा कि आपने जो है पतंगबाजी और आतिशबाजी के हवाले से सामान पकड़ा था, इस हवाले से खानेवाल को, आवाम को क्या मैसेज देंगे? इस हवाले से खानेवाल की आवाम को सिंपल मैसेज है कि पतंगबाजी किसी किस्म में टॉलरेट नहीं की जाएगी। ये खूनी खेल है, इससे इज्तनाब करें और वालिदैन भी अपने बच्चों को मना करें कि वो पतंगबाजी से गुरेज करें। जी बिल्कुल, SHO साद बिन सईद का यही कहना था कि मंशियात के हवाले से खानेवाल को पाक करना, और उनका यही कहना था कि आतिशबाजी और पतंगबाजी बिल्कुल ना की जाए। अगर कोई करते हुए पकड़ा गया तो उसके खिलाफ फौरी FIR दी जाएगी। जी।
اور یہاں آپ کو بتائیں گے ایس ایس پی ٹنڈو الحیار سید سلیم شاہ نے تھانہ سنجر چانگ کا دورہ کر کے منشیات سے پاک علاقہ بنانے کی ہدایت جاری کی ہے۔ نئے آنے والے ایس ایس پی ٹنڈو الحیار نے تمام تھانوں کا معائنہ کرنے کے سلسلے میں تھانہ سنجر چانگ کا دورہ کیا اور تھانے کا ریکارڈ بھی چیک کیا۔ انہوں نے ایس ایچ او عبد الوحید بلوچ کو ہدایت کی کہ وہ اپنے تھانے کی حد سے منشیات کے خاتمے کو یقینی بنانے کے لیے محنت کریں، کوئی کتنا بھی بااثر کیوں نہ ہو اس کے خلاف کارروائی کو یقینی بنایا جائے۔ یہ نا ڈیرہ غازی خان رانی بازار میں آئے روز جیب تراشی کے واقعات معمول بن گئے ہیں۔ بازار میں آئی خاتون کا قیمتی سامان اور پیسے جیب تراش لے اڑے۔ اس وقت ہمارے بیورو چیف نذر خان بھٹی وہاں پر موجود ہیں، مزید ان سے جان لیتے ہیں۔ جی بتائیے گا۔ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں ڈیرہ غازی خان کے رانی بازار، جس کو کاروباری مین مرکزی بازار بھی بتایا جاتا ہے، اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں جو جیب تراشی کے واقعات ہیں وہ معمول بن چکے ہیں۔ آئے روز یہ واقعات میں جو اضافہ ہو رہا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ خاتون بھی موجود ہے جس کی یہاں سے جیب کاٹ لی گئی ہے اور کافی قیمتی سامان بھی اٹھا لیا گیا ہے۔ آئیے اس حوالے سے مزید گفتگو ان سے کرتے ہیں، ان کا کیا کہنا ہے۔ جی اما، آپ یہ بتائیں کہ آپ کے ساتھ کیا واقعات ہوا ہے؟ واقعہ میں بیٹی کے ساتھ آئی تھی، اس کے ساتھ شاپنگ کرنے آئی تو پرس میرے پاس تھا بڑا، اس میں چھوٹا پرس تھا، اس میں 5,000 روپے رقم تھی۔ زنجیری کو کھول کے چھوٹا پرس نکال لیا اس نے۔ پھر دوسری دفعہ آئی، اس نے کپڑے لیے ہوئے تھے، کپڑے 5-6 جوڑے تھے، شاپر کو ایسے کاٹ کے بیچ میں سے نکال لیے۔ ہمارے ساتھ دکاندار بھی موجود ہیں، آئیے اس حوالے سے مزید گفتگو ان سے بھی کرتے ہیں۔ جی بھائی، آپ یہ بتائیے گا کہ یہ واقعاتوں میں جو اضافہ ہو رہا ہے، آپ انتظامیہ سے کیا مطالبہ کریں؟ ایسا میری اپیل یہ ہے کہ میں انتظامیہ سے کہتا ہوں کہ ہمارے کو پولیس والے کیا کوئی سیکورٹی گارڈ دی جائے، اور لیڈیز اہلکار تو لازمی دی جائے ہمارے کو، کیوں یہ عورتوں کا بازار ہے، عورت کو پکڑ سکتی ہے، ہم لوگ نہیں پکڑ سکتے۔ جی بالکل، جیسے کہ آپ نے سنا ہے کہ رانی بازار میں چوری کی وارداتوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ تاجران حضرات کا یہی کہنا تھا کہ ہمیں جو خاتون جو لیڈیز ہے پولیس اہلکارہ یہاں رانی بازار میں تعینات کی جائے، تاکہ یہ جیب تراشی میں جو اضافہ ہو رہا ہے اس کو روکا جا سکے۔ جی اور یہاں آپ کو بتائیں گے اوباڑو سے، جس کے قریبی گاؤں لانگھوں میں شادی کے دوران پور برادری کا نوجوان قتل کر دیا گیا ہے۔ مزید اسی حوالے سے آپ کو بتائیں، مقتول کے والد نے کہا قاتلوں میں بشیر احمد کا بیٹا اور مغل پور شریک تھے۔ قاتلوں نے میرے بیٹے کو ڈنڈوں کے بے دردی سے وار کر کے قتل کر دیا ہے۔ ورثہ کا مزید کہنا تھا ہماری کسی کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں تھی، ظالموں نے ناحق قتل کیا۔ ورثہ نے کہا ہماری بالا حکام سے اپیل ہے کہ بیٹے کے قاتلوں کو گرفتار کر کے سزائے موت دی جائے۔ کمشنر ملتان عمر جہانگیر کی ہدایت پر ضلع انتظامیہ نے غیر قانونی ایل پی جی اور ناقص سلنڈر کے خلاف کریک ڈاؤن شروع کر دیا ہے۔ مزید جانتے ہیں ملک بلاول بہنا کی اس رپورٹ میں۔ ڈپٹی کمشنر عمر جہانگیر کی ہدایت پر ضلع انتظامیہ کا غیر قانونی ایل پی جی اور ناقص سلنڈروں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ فیکٹری آر ٹی اے رانا موفن کی سربراہی میں ٹیم نے ناقص سلنڈروں کی حامل 15 کمرشل گاڑیاں تھانہ بند کر کے 24 افراد بھی گرفتار کر لیے۔ فیکٹری آر ٹی اے رانا موفن نے شہر کے مختلف علاقوں میں اچانک چیکنگ کرتے ہوئے ناکہ بندی کے دوران ایل پی جی سلنڈر والی گاڑیوں کے خلاف مقدمات درج کر لیے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر عمر جہانگیر نے آپریشن کو مزید تیز کرنے کا حکم دیتے ہوئے کہا کہ قیمتی انسانی جانوں کی تحفظ کے لیے کوئی سمجھوتہ نہیں کیا جائے گا۔ محکمہ ٹرانسپورٹ کو کمرشل گاڑیوں کے روٹس کے لیے سخت چیکنگ کا ٹاسک دیا ہے، جبکہ بس ویگن سٹینڈ پر مسافروں کے لیے بھرپور سہولیات فراہم کرنا انتظامیہ کی ترجیح ہے۔ محکمہ ٹرانسپورٹ کو کمرشل گاڑیوں کے روٹس کی سخت چیکنگ کا ٹاسک دیا ہے، جبکہ بس ویگن سٹینڈ پر مسافروں کے لیے بھرپور سہولیات فراہم کرنا انتظامیہ کی ترجیح ہے۔ ملک بلال، میٹرو ون نیوز، ملتان۔ اور یہاں آپ کو بتائیں گے کشمور میں پاکستان پیپلز پارٹی کے مقامی رہنما کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے مقامی رہنما میر برکت خان لاجوانی نجی اسپتال میں بلڈ پریشر ہائی ہونے اور تیز بخار کے چیک اپ کرانے پہنچے، جہاں وہ جابر نہ ہو سکے۔ تیز بخار بلڈ کینسر کے باعث انتقال کر گئے، جس کی آج نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے۔ نماز جنازہ میں لنجوانی برادری پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر ضلعی قیادت اور کارکنان سمیت شہریوں نے ہزاروں کی تعداد میں شرکت کی۔
इंतखाबात में आटे का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया है। आटा न मिलने पर मुजाहिरीन ने कौमी शाहराह ब्लॉक कर दी है। ट्रैफिक रवानी मुतासिर गाड़ियों की तवील कतारें लग गई हैं। खवातीन ने इज्जत से आटा दो के नारे भी लगाए। एहतजाज करने वाली खवातीन का कहना था कि सुबह से लाइनों में लग जाते हैं, दुकानदार आटा होटल वालों को देते हैं जबकि हमें धक्के मिलते हैं। सुबह से दुकानों पर लाइन में लग जाते हैं, आटा नहीं मिलता। हुकूमत महंगाई कम करे और आटा फराहम करे। दूसरी जानिब ट्रैफिक ब्लॉक होने से मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। कहरोड़ पक्का रीजनल इमरजेंसी ऑफिसर मुल्तान डॉक्टर अब्दुल सत्तार बाबर ने रेस्क्यू सेंटर कहरोड़ पक्का का अचानक दौरा किया है। डॉक्टर अब्दुल सत्तार बाबर का कहना था कि सरप्राइज विजिट का मकसद रेस्क्यू 1122 की इस्तेदाद कार को जांचना है। रेस्क्यू सेंटर में स्टोर रूम और सफाई की सूरत हाल का जायजा लिया गया है। इमरजेंसी आलात और गाड़ियों की कारकर्दगी का मुआयना किया गया है। डिप्टी कमिश्नर जंग अब्दुल्ला खुरम नियाजी ने नवाज शरीफ पाक जंग सिटी का दौरा किया और पाक में सहूलियात और इंतजाम का जायजा लिया है। चंद रोज कबल मेट्रो वन न्यूज़ पर खबर नशर हुई थी। शहरियों की तफरीह के लिए बनाया जाने वाला नवाज शरीफ पार्क नाकाफी सहूलियात तफरीह के लिए बनाई गई झील तालाब का मंजर पेश कर रही है, जिस पर डिप्टी कमिश्नर जंग ने पार्क का दौरा किया और पार्क में सहूलियात और इंतजाम का जायजा लिया। इस मौके पर COC जिले कौंसल डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट भी हमरा थे। पार्क की झील में खड़े गंदे पानी को फौरी खत्म करने पर पार्क के साथ मुल्का खाली जगह में पड़े कूड़े को उठाने वाले अहकामात भी जारी किए। डिप्टी कमिश्नर भक्कर डॉक्टर नूर मोहम्मद आवान ने डिजिटल मर्दमशुमारी की टीमों की चेकिंग MM रोड पर लकड़ी से लोड ट्रैक्टर ट्रॉली को रोककर जांच पड़ताल की। वेटनरी अस्पताल खानसर का अचानक दौरा किया और BHU सराय मुहाजिर की हाजिरी भी चेक की है। ऐसे में DFO भी उनके हमरा थे। मौके पर मज़कूरा लकड़ी के ठेकेदार को बुलवाया और कटाई का परमिट चेक किया। टिम्बर माफिया के साथ आहिनी हाथों से निपटा जाएगा और हुकूमती हिदायत के मुताबिक लकड़ी की कटाई के परमिट के बगैर कटाई की हरगिज इजाजत नहीं दी जाए। डिप्टी कमिश्नर ने वेटनरी अस्पताल खानसर और BHU सराय मुहाजिर पहुंच गए अमले की हाजिरी अद्वियात की क्वालिटी को चेक किया, जबकि डिप्टी कमिश्नर ने वैक्सीनेटर्स की फील्ड एक्टिविटी के जायजे के लिए हिफाजती टीके लगवाने वाले बच्चों के वालिदैन से बाज़रिया टेलीफोन राब्ता भी किया। पतों की पुरानी मंडी नारोकी ठट्टा में सीवरेज का निज़ाम दरहम बरहम होने से शहरी घरों में महसूर हो गए हैं। पतों की पुरानी मंडी नारोकी ठट्टा में इंतजामिया की गफलत और लापरवाही के बायस सीवरेज का निज़ाम अरसे दराज से ख़राब है। सीवरेज का पानी लोगों के घरों में दाखिल होने लगा है। लोग घरों तक महदूद होकर रह गए। गंदे पानी से ताफुन फैल रहा है, जिससे शहरी मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होने का खदशा बढ़ गया है। शहरियों का कहना है कि हमने मुतादिद बार म्यूनसिपल कमेटी को दरख्वास्तें दी हैं, लेकिन अभी तक सीवरेज सिस्टम नाकारा है। और यहाँ आपको बताएंगे यूनिटी फूड्स और JDC के ज़ेरे एहतमाम सनरिच ताकतवर पाकिस्तान ऐप की शानदार लॉन्चिंग तकरीब का इनेकाद किया गया है। ऐसे में कराची में यूनिटी फूड्स और JDC फाउंडेशन ने मुल्क भर में ग़िज़ाई किल्लत के खात्मे की सबसे बड़ी मुहिम के आगाज़ के मौके पर गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी का कहना था कि हम दुनिया में $1 या $2 बिलियन के लिए हाथ फैलाते फिर रहे हैं। जो काम रियासत को करना था वो काम अकील करीम जैदी, जफर अब्बास, फरूख अमीन और दीगर अपनी मदद आपके तहत कर रहे हैं। यूनिटी फूड्स के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर फरूख अमीन ने कहा कि हमारा विजन और अज़्म पाकिस्तान में ग़िज़ाई किल्लत और ग़िज़ाई अदम तहफ़्फ़ुज़ का खात्मा है। जबकि तकरीब में एयर वाइस मार्शल खालिद महमूद, एयर वाइस मार्शल हुसैन, वज़ीर आला सिंध के मुशीर शहजाद मेमन, नादरा के डायरेक्टर जनरल अनीस खान समेत दीगर शख्सियात शामिल थीं। वेलकम बैक। शहनामे के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और यहाँ आपको बताएंगे फिरोजवाला में उम्मीदवार बराए MPA PP 138 से चौधरी अली असगर वर्ग की सरबराही में इलेक्शन कराओ रैली का इनेकाद किया गया है, जिसमें कारकुनान की कसीर तादाद मौजूद है। इस वक्त हमारे नुमाइंदे राना उवैस वहाँ पर मौजूद हैं। जी राना उवैस, क्या सूरत हाल देख रहे हैं, बताइएगा। विरक जो है PP 138 में MPA के इलेक्शन पर जो खड़े हैं, इसी हवाले से वो यहाँ पर मौजूद हैं और यहाँ पर PTI की बड़ी जो PTI के कारकुन हैं वो बड़ी तादाद में मौजूद है। मजीद जानते हैं सर, ये रैली निकाली है, किस हवाले से निकाली है और क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए वैसे भाई, ये रैली जो है ना, सबसे पहले तो महंगाई के खिलाफ है
اور دوسرا اس غریب عوام کا مستقبل جو ہے نا وہ صاف اور شفاف الیکشن ہے. مہنگائی میں یہ پس گئے ہیں. مہنگائی میں میرے خیال سے کوئی بھی مزدور طبقہ ان کے پاس سب سے پہلے تو کام ہی کوئی نہیں ہے. معیشت کا بیڑا غرق کر دیا لوگوں نے مہنگائی کے خلاف, اور اپنی پارٹی قیادت کے حکم پر ریلیاں نکل گئی ہیں, اور صاف شفاف الیکشن اس کا حل ہے, اور فوری جو ہے نا وہ صوبائی اور مجھے یہیں پر بتائیے گا کہ اس موقع پر یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی جو ہے کارکن کافی تعداد میں موجود ہیں, اور آپ نون لیگ کو اس موقع پر کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ میں ان کو یہی میسیج دینا چاہوں گا کہ وہ امپورٹڈ سرکار ہے, اور عوام کی آواز سنیں. عوام جو ہے نا وہ سڑکوں پہ روڈز پہ نکلے ہوئے ہیں, ہر بندہ ان کے خلاف ہے, بلکہ ان کے اپنے کارکنان کافی تعداد میں اگر میڈیا دکھا سکے تو اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں, جو کہ یہاں سے سٹی کوٹ عبد المالک کے رہائشی ہیں. وہ خود ان سے تنگ آئے ہوئے ہیں. یہ دھڑے کی سیاست ہو رہی ہے یہاں پہ, اس کو ہم ختم کریں گے اور غریب عوام کی آواز بنیں گے, اور اس بار جو بھی فیصلہ ہوگا وہ سٹی کوٹ عبد المالک کرے گا. جی بالکل, علی اصغر ورق کی بات سننے کا یہ کہنا ہے کہ دھڑے کی حکومت کو ختم کر کر پی ٹی آئی کو اکثریت سے جتایا جائے گا. جی محکمہ وائلڈ لائف عمر کوٹ کی جانب سے جنگلی حیات کے عالمی دن کے موقع پر وائلڈ لائف آفس سے پریس کلب تک عوام میں آگاہی ریلی نکالی گئی. مزید تفصیلات عمر کوٹ سے وقاص یوسف سعید کی اس رپورٹ میں. محکمہ وائلڈ لائف ضلع عمر کوٹ کی جانب سے جنگلی حیات کے عالمی دن کے موقع پر وائلڈ لائف آفس عمر کوٹ سے پریس کلب عمر کوٹ تک ریلی نکالی گئی. اس موقع پر محکمہ وائلڈ لائف عمر کوٹ کے انچارج ادے سنگھ کا کہنا تھا کہ وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ کے جو لوگ یہاں آئے ہیں پریس کلب پہ, یہ لوگوں میں مطلب شعور دینے کے لیے کہ آج ہمارے پرندوں کا, جانوروں کا عالمی دن ہے. اس کے لیے جو ہے ہم ادھر پریس کلب پہنچے ہیں تو لوگوں کو بتائیں کہ یہ جانور اور یہ درخت یہ اس ملک کی خوبصورتی ہے. اس خوبصورتی کو بچاؤ, اور تو کچھ نہیں ہے. لوگ سالگرہ مناتے ہیں, کیک کاٹتے ہیں. میں تو یہی اپیل کرتا ہوں اس پاکستانی اور سندھ میں رہنے والوں سے, جو ہر بندہ اگر ایک بچہ گھر میں پیدا ہوتا ہے تو ایک درخت آپ لگاؤ تو یہ ملک کے لیے بہترین چیز ہوگی. ہم سب کو جانوروں اور پرندوں کو بچانے کے لیے درخت لگانے ہوں گے. درخت اور پرند نہ ہوں گے تو ماحول کی خوبصورتی نہیں ہوگی. ہمیں چاہیے کہ جانوروں کے شکار کے بجائے جانوروں کو شکار کرنے والوں سے بچانا چاہیے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ وقاص سزئی, میٹرو ون نیوز, عمر کوٹ. اور یہاں آپ کو بتائیں گے بڑھتی ہوئی مہنگائی کے حوالے سے عارف اعلیٰ شہر اور گرد و نواح میں مہنگائی کا طوفان تھمنے کا نام نہیں لے رہا ہے. برائلر مرغی کی قیمتوں میں اونچی اڑان کا سلسلہ جاری ہے, جبکہ انڈوں کی قیمتیں قابو سے باہر ہیں. عوام مہنگائی کے بھنور میں پھنس چکے ہیں. تفصیلات رانا عطا فرید کی اس رپورٹ میں. والا شہر اور اس کے مضافات میں مہنگائی کا جن بے قابو. مہنگائی میں پسی عوام کے لیے کچھ سستا نہ رہا. برائلر مرغی کے گوشت کی اونچی اڑان جاری. برائلر کی فی کلو قیمت 650 روپے سے بھی تجاوز کر گئی, جبکہ انڈوں کی قیمت بھی کم نہ ہو سکی. 360 روپے درجن میں فروخت جاری. حکومت دی ناقص پالیسی تو چکن دا ریٹ 650 روپے عارف والے چ کلو وک رہا ہے. مہربانی کر کے حکومت اگے التجا ہے کہ چکن دا ریٹ کم کرے, اور غریب آدمی تو پہنچ تو دور ہو رہا ہے. انڈا بھی 30 روپے دا وک رہا ہے, غریب آدمی دی پہنچ تو دور ہو گیا ہے. مہربانی کر کے حکومت اگے اپیل ہے, التجا ہے, ساری درخواست ہے کہ اندا نوٹس لوے حکومت, اور مہربانی کر کے چکن دا ریٹ کم کرے. 650 روپے کلو گوشت ہو گیا چکن دا. ساڈے گھر کوئی مہمان آن, اسی کوئی مہمانوں واسطے لجا کے پکا نہیں سکتے. لہذا کوئی حکومت نو گزارش کی جاتی ہے کہ ساڈے تے کوئی مہربانیاں آسانیاں فرماؤن کہ جڑا اسی کوئی غریب آدمی بھی تھوڑا بہت کوئی کھا سکن. شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت کی جانب سے عوام کو ریلیف دینے کے وعدوں تک ہی محدود ہیں. حکومت کی جانب سے روز بروز مہنگائی میں اضافے سے ہر طبقہ پریشان ہے. حکومت کو غریب مکاؤ پالیسی کی بجائے عوام دوست پالیسیاں اپنانا ہوں گی. اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں کمی کرنی ہوگی, اور مصنوعی مہنگائی پیدا کرنے والوں کے خلاف تادیبی کارروائی عمل میں لانی ہوگی تاکہ عوام کے دکھوں کا مداوع ہو سکے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ رانا عطا فرید, میٹرو ون نیوز, آرے والا. منچن آباد کا گرین بیلٹ نشیوں کی آماج گاہ بن گیا ہے. نشیوں نے لائٹ کے کھمبے اور پانی کے نلکے وغیرہ اکھاڑ لیے ہیں, تو دوسری طرف انتظامیہ اس پر خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے. اسی پر مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے شاہزیب پراچا سے. جی شاہزیب, بتائیے گا.
موجود ہوں منچنا آباد میں، جہاں پر میڈم فائقہ سحر کی جانب سے ایک گرین بیلٹ بنایا گیا تھا ہماری ماؤں بہنوں کے لیے، جو آج منظرنامہ کچھ اور ہی پیش کر رہی ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ ایک شہری موجود ہے، مزید ان سے جانتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے۔ جی سر، یہ بتائیے گا کہ میڈم فائقہ سحر جو تھیں انہوں نے یہ گرین بیلٹ بنایا تھا، اس حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ سر، سب سے پہلے تو آپ کے چینل کا شکر گزار ہے کہ آپ نے منچنا آباد کی آواز کو اجاگر کی ہے۔ یہ گرین بیلٹ بنایا گیا تھا ہماری ماؤں بہنوں کے لیے، ہمارے بزرگوں کے لیے، کہ یہاں پر سیر و تفریح کی جائے۔ گرین بیلٹ کا مقصد کیا ہے؟ گرین یعنی سرسبز پاکستان کے تحت یہاں پر بنایا گیا تھا گھاس کے لیے، لیکن یہاں پر یہ تو کھنڈر بن چکا ہے۔ اگر کھاردار تاریں بھی یہاں سے غائب ہو چکی ہیں، ہماری یہاں پر لائٹنگ کا انتظام نہیں ہے، ہماری بچیاں ہماری بیٹیاں کہاں جائیں؟ ایک ہمارے یہاں پر سٹی فیملی پارک ہے، وہ بھی چھوٹا سا، وہ بھی کھنڈر بن چکا ہے۔ انتظامیہ کی اتنی نااہلی ہے، یہ یہاں سے صرف 2 منٹ کی مسافت پر ہمارے تمام افسران موجود ہیں، لیکن اس گرین بیلٹ کی جانب کسی کی کوئی نظر نہیں ہے۔ 4 اسسٹنٹ کمشنر یہاں پر چینج ہو چکے ہیں، مزمل الیاس صاحب چلے گئے ہیں، یہاں پر احمد سلیم چشتی صاحب چلے گئے ہیں، احمد جوید چیمہ صاحب یہاں سے گئے، پھر ذیشان مقصود صاحب چلے گئے۔ جیسا کہ آپ شہری کے بیانات سن رہے تھے، ان کا یہی کہنا ہے کہ یہ گرین بیلٹ ایک نام کا گرین بیلٹ رہ گیا ہے، یہاں پر نہ تو پانی ہے، نہ پانی کا انتظام ہے، نہ ہی لائٹنگ کا انتظام ہے۔ ہماری مائیں بہنیں کس ٹائم وہ کس وقت آ کے سیر و تفریح کر سکتی ہیں؟ ہماری اسسٹنٹ کمشنر احمد جوید چیمہ صاحب سے گزارش ہے کہ وہ اپنے دفتروں سے باہر نکلیں، اس پر نظر ثانی کریں۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ شہزیب پراچا، میٹرو 1 نیوز، منچنا آباد۔ جی تو دوسری جانب آپ کو خبر دیں گے میرپور خاص سے۔ میرپور خاص میں 65 سالوں سے موسم بہار کی آمد پر 3 روزہ پھولوں کی نمائش کا انعقاد کیا جاتا ہے۔ شہید بے نظیر بھٹو پارک میں 3 روزہ پھولوں کی نمائش کا باقاعدہ افتتاح بھی کر دیا گیا ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں اویس رضا ملک۔ سندھ کے چوتھے بڑے شہر میرپور خاص میں لگائی جانے والی پھولوں کی نمائش میں شہری بھرپور دلچسپی لے رہے ہیں۔ اندرون شہر کے علاوہ دیگر شہروں سے بھی لوگ نمائش دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں۔ فلاور فیسٹیول دیکھنے ہی آیا ہوں اور میں یہاں پر آیا ہوں طرح طرح کے پھول دیکھنے، میرے کو بہت مزہ آ رہا ہے۔ 65 سال سے یہ ہو رہا ہے لیکن میں فرسٹ ٹائم آیا ہوں، مجھے بہت اچھا انوائرمنٹ لگا، نئے نئے قسم کے پھول دیکھنے کو ملے اور بہت مزہ آ رہا ہے۔ پھولوں کی معلومات ہوئی ہے، انفارمیشن ہوئی ہے کہ پھول کے کیا فائدے ہیں۔ لگائی جانے والی 3 روزہ پھولوں کی نمائش میں 200 سے زائد مختلف اقسام کے پودے عوام کی توجہ کا مرکز بنے ہوئے ہیں۔ نمائش دیکھنے آنے والے شہریوں کو پولیس کی جانب سے سخت سیکیورٹی فراہم کی جا رہی ہے۔ ہم سیکیورٹی پرووائڈ کر رہے ہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ جیسے پھولوں سے ہی نہ صرف ملک میں بلکہ پوری دنیا میں رنگ ہے، خوشبو ہے اور بہار ہے، تو اچھا یہاں پر 200 سے زیادہ ورائٹیز بھی دکھائی گئی ہیں، مختلف سٹال بھی لگے ہوئے ہیں، یہاں پر لوگ بھی آ رہے ہیں اور انجوائے بھی کر رہے ہیں، اچھا ایک ماحول ہے۔ 3 روزہ پھولوں کی نمائش میں شہریوں کو بہتر سہولیات فراہم کرنے کے لیے میونسپل کارپوریشن کا بھی اہم کردار دیکھا جا رہا ہے۔ مطلب یہ جو انتظامات ہیں ظاہر وائٹ واش کرنا، یہ کرنا، یہ پلانٹس وغیرہ بچونا، لائٹنگ جتنا بھی ہوا ہے وہ سارا میونسپل کارپوریشن، اس میں مینجمنٹ کمیٹی جو بنی ہوئی ہے وہ ضرور تھی، جو مطلب مل کر لک آفٹر کیا انہوں نے، باقی کام کر لیا۔ میرپور خاص میں جاری رہنے والی 3 روزہ پھولوں کی نمائش میں شہریوں کو پودوں سے محبت اور پودوں کی افادیت کے حوالے سے آگاہی فراہم کی جا رہی ہے۔ اویس رضا ملک، میٹرو 1 نیوز، میرپور خاص۔ جوڈیشل کمپلیکس پاکپتن میں شجرکاری مہم کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ یہاں پر آپ کو بتائیں گے جوڈیشل کمپلیکس جہاں پر پاکپتن میں شجرکاری مہم کا افتتاح کیا گیا ہے، اور اسی سلسلے میں مزید آپ کو بتائیں گے جہاں پر شہر بھر میں اس سلسلے میں مختلف اقدامات کیے گئے ہیں۔ جوڈیشل کمپلیکس پاکپتن میں شجرکاری مہم کا افتتاح کیا گیا ہے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج شبیر حسین نے ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد اسحاق حاشر سمیت دیگر ججز نے پودا لگا کر شجرکاری مہم کا آغاز کیا۔ پاکپتن ڈسٹرکٹ سیشن جج شبیر حسین نے کہا کہ درخت ماحولیاتی آلودگی کو کنٹرول کرنے کا اہم ذریعہ ہے۔ پاکستان ایک زرعی ملک ہے، اس کے باوجود اس میں درختوں کی شدید قلت ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہر فرد موسم بہار کی شجرکاری مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے، کیونکہ درخت لگانا سنت نبوی اور صدقہ جاریہ ہے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کا کہنا تھا کہ موسمیاتی تبدیلیوں سے بچاؤ کے لیے ضروری ہے کہ بھرپور شجرکاری کی جائے۔ تو دوسری جانب آپ کو بتائیں گے ملک کے دیگر شہروں کی طرح پیر محل میں بھی آج شجرکاری مہم کا آغاز اسسٹنٹ کمشنر پیر محل ندیم بلوچ نے کیا ہے اور یقین دہانی بھی کروائی ہے کہ اس بار ہم اپنا ہدف پورا کریں گے۔ مزید اس پر رپورٹ کر رہے ہیں پیر محل سے عارف رضا مٹو۔
शहरों की तरह पीर महल में भी आज असिस्टेंट कमिश्नर पीर महल नदीम बलोच ने शजरकारी मुहिम का आगाज़ अपने हाथों से किया और यकीन दहानी करवाई कि गुज़श्ता साल की निस्बत इस साल हम अपना हदफ पूरा करेंगे और म्यूनसिपल कमेटी को हदायत की कि पौधों का ज़्यादा से ज़्यादा ख्याल रखा जाए और ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाए जाए ताकि हमें और हमारी आने वाली नस्लों को फ़ायदा हो। आज फ्राइडे है और हमने शजरकारी मुहिम का आगाज़ किया है। जश्न बहारां की फेस्टिविटीज़ का बाकायदा तौर पर आगाज़ हो चुका है। आज हमने तमाम लाइन डिपार्टमेंट्स को ऑफिशियली डीसी साहब की तरफ से जो लेटर्स आ रही हैं उनमें हम सब मतलब तमाम के लिए क्वांटिटीज़ डिसाइड कर ली हैं। जैसे एमसी को हमने 2000 पौधे लगाने का टारगेट दिया, इसी तरह से हमने टीएचक्यू को 2000 पौधे लगाने का दिया, एडीएलआर ऑफिस को, एसी हाउस पे, तहसीलदार हाउस पे, सब पे हमने तकरीबन हज़ार वो टारगेट दिया। तो तकरीबन कुल मिला के कोई 10,000 के करीब हमने प्लांटेशन करनी है इन्हीं 10 दिनों में। और 7 से 11 के दौरान जो फेस्टिविटीज़ होंगी उसमें हम जो है वो फ्लावर एग्जीबिशंस वगैरह भी कराएंगे। तो ये जश्न बहारां, दिस इज़ फॉर प्लांटेशन, दिस इज़ फॉर ग्रीनरी एंड दिस इज़ फॉर लाइक सुनामी ऑफ ट्रीज़ फॉर आवर एनवायरनमेंट, राइट। तो ये आज इस दफ़ा का हमारा मिशन। आज एसी साहब ने शजरकारी का आगाज़ किया है, ये बहुत अच्छा काम है और हमें भी चाहिए कि हम इस खैर में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। अवामुन्नास ने असिस्टेंट कमिश्नर पीर महल नदीम बलोच के इस काम को सराहा और लोगों का कहना है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाने चाहिए ताकि हमें और हमारी आने वाली नस्लों को फ़ायदा हो। कैमरामैन फैज़ान अकबर के साथ आरिफ रज़ा मट्टू, पीर महल। तहसील गुजर खान यूनियन कौंसिल दौलताना में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया जिसमें साइलिन के लिए बेहतर इंतजाम किए गए हैं। आपको बताएं कि दुरुस्तगी रिकॉर्ड फ़र्द का इजरा और इंतज़ालात का इजरा, रजिस्ट्री मुआयना रिकॉर्ड, डोमिसाइल का इजरा और रेवेन्यू से मुताल्लिक़ दीगर मामलात को फौरी हल किया गया। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर मियां मुराद हुसैन निको का कहना था कि आवाम को फौरी इंसाफ और दीगर मसाइल हल करने की फराहमी अव्वलीन तरजीह है। और यहाँ आपको बताएंगे तहसील कॉम्प्लेक्स जहानिया के सब्जाजार में अवामी खिदमत खुली कचहरी का इनेकाद किया गया है जिसमें साइलिन के लिए बेहतर इंतजाम भी किए गए हैं। कसीर तादाद में साइल अपने अपने मसाइल लेकर आए। अवामी खिदमत खुली कचहरी की मॉनिटरिंग असिस्टेंट कमिश्नर जहानिया इकरा मुस्तफ़ा ने की। इस मौके पर तहसीलदार ताहिर अब्बास खान कच्छी, नायब तहसीलदार जहानिया हाजी मोहम्मद इकबाल, लैंड रिकॉर्ड ऑफिसर मुदस्सिर खान भी मौजूद थे। जबकि खुली कचहरी दुरुस्तगी रिकॉर्ड, फर्द का इजरा, इंतकालात का इजरा, रजिस्ट्री, इनकम सर्टिफिकेट, मुआयना रिकॉर्ड, डोमिसाइल का फौरी इजरा और रेवेन्यू के मुतालिक दीगर मामलात के बारे में बर वक्त सहूलियात फराहम की गई हैं। असिस्टेंट कमिश्नर इकरा मुस्तफ़ा ने दर्जनों क्लाइंट्स के मसाइल सुने और खुसूसन बुजुर्गों और खवातीन के मसाइल के बारे में फौरी कानून के मुताबिक हल करने की हिदायत भी जारी की। जामशोरों में कौमी अवामी तहरीक ने कोटरी में महंगाई, गैर कानूनी तारकीन वतन और डिजिटल मरदमशुमारी के खिलाफ एहतजाज किया है। एहतजाज की क़यादत मकसूद झतियाल, शब्बीर सान और लियाकत कबूल कर रहे थे। मुजाहिरीन ने कोटरी भटाई कॉलोनी से रैली निकाल कर नारेबाजी की। मुजाहिरीन ने हुकूमत पर मरदमशुमारी में गैर कानूनी तारकीन वतन को शामिल करने और शनाख्ती कार्ड की शर्त ख़त्म करके सिंधी कौम को अक़लियत में तब्दील करने की साजिश करार दिया। उनका कहना था कि सिंध के हकूक़ पर डाका डालने की हर कोशिश को नाकाम बना देंगे। लाड़काना में राइस मिलर्स वर्कर्स यूनियन और पाकिस्तान ट्रेड यूनियन फेडरेशन की जानिब से महंगाई के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया गया है। एहतजाज में सैकड़ों की तादाद में मजदूर शामिल थे जो सिंध स्मॉल इंडस्ट्री से रैली की सूरत में मुख्तलिफ सड़कों और चौराहों से होते हुए प्रेस क्लब लाड़काना के आगे पहुंचे, जहां पर उन्होंने हाथों में बैनर्स उठाए, एहतजाज करके हुकूमत और राइस मिल मालकान के खिलाफ सख्त नारेबाजी भी की। इस मौके पर मुजाहिरीन का कहना था कि दिन ब दिन महंगाई में इजाफा होता जा रहा है, जबकि उनकी यौमिया उजरत 500 रुपए है, जिसके बायस घर के अखराजात पूरे करना मसला बन चुका है और इतनी कम उजरत में वो 2 वक्त की रोटी के लिए परेशान हो चुके हैं। ताहम राइस मिल मालकान उजरत बढ़ाने को बिल्कुल भी तैयार नहीं, जबकि हुकूमत की जानिब से मजदूर की कम अज कम उजरत 25,000 रुपए मुकर्रर के ऐलान को भी मिल मालकान ने हवा में उड़ा दिया है। उन्होंने सिंध हुकूमत से मुतालबा किया है कि हुकूमत अपने किए हुए ऐलान पर अमल करवाए, बदिगर सूरत एहतजाज का दायरा वसी किया जाएगा। कहरोड़ पक्का में म्यूनसिपल कमेटी ने गंद के हुसल और हल निकाल लिया है। चीफ ऑफिसर ने क्विंचिंग मशीन के जरिए 40 साल बोसीदा गटर लाइनों की सफाई शुरू कर दी है।
چیف آفیسر راؤ مختار احمد نے لائنوں کی صفائی کے لیے ونچنگ مشین لگا دی ہے۔ چیف آفیسر نے سیوریج لائن کی صفائی کروائی اور تمام لائنوں کا دورہ بھی کیا۔ چیف آفیسر راؤ مختار احمد نے کہا کہ ونچنگ مشین سے ان گٹر لائنوں کی مکمل صفائی کی جا رہی ہے۔ چیف آفیسر کا مزید کہنا تھا کہ اس صفائی سے 10 سے 12 سال تک امید ہے سیوریج ایشو نہیں آئے گا۔ پرانا بہاولپور روڈ، THQ اسپتال سمیت تمام لائنوں پر کام جاری ہے۔ اور یہاں آپ کو بتائیں گے ساہیوال پاک پتن چوک کے نجی اسکول کے کیمپس میں سالانہ تقریب تقسیم انعامات و یوم والدین منعقد ہوئی، جس کے مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر ساہیوال کیپٹن ریٹائرڈ اکرام الحق تھے۔ مزید آپ کو بتائیں اسکول کے طلباء و طالبات نے حمد و ثنا پیش کی اور بچوں نے مختلف رنگا رنگ پروگرامز پیش کیے اور اپنی اعلیٰ کارکردگی کا مظاہرہ بھی کیا۔ والدین کی کثیر تعداد نے پروگرام میں شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر ساہیوال نے بورڈ امتحانات اور مختلف کلاسوں میں پوزیشن حاصل کرنے والے طلباء و طالبات میں انعامات تقسیم کیے۔ ڈپٹی کمشنر ساہیوال نے اس موقع پر طلباء و طالبات، والدین اور اسکول اسٹاف انتظامیہ کو مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ چنیوٹ سے خبر دیں گے جہاں پر جائیداد کے لالچ نے خون سفید کر دیا ہے۔ چنیوٹ کے علاقے میں بھائی ضعیف العمر بہنوں کو بالوں سے پکڑ کر کھیتوں میں گھسیٹتے رہے۔ کھیتوں کو پانی لگوانے گئیں تو بھائیوں نے تشدد کا نشانہ بنایا اور فائرنگ کر کے ڈراتے رہے۔ متاثرہ بہن کا کہنا تھا کہ والدین کی طرف سے وراثتی 22 ایکڑ زمین پر تمام بھائیوں اور بہنوں کو ملی، جن میں سے بھائیوں نے اپنے حصے کی زمین شرابوں میں 16 ایکڑ بیچ ڈالی۔ ہمارے حصے کی 6 ایکڑ زمین میں سے بھائیوں نے 1 ایکڑ فروخت کر دی، باقی 5 ایکڑ بھی بیچنا چاہتے ہیں۔ اور یہاں آپ کو بتائیں گے ماناوالا میں گیس سلنڈر کی دکان پر اچانک کار میں آگ لگ گئی۔ دکان اور کار مالکان نے کار کو دھکیل کر باہر روڈ پر کھڑا کر دیا، جبکہ کار مکمل طور پر جل کر خاکستر ہو گئی۔ آگ تقریباً 1 گھنٹے کار کو لگی رہی۔ مقامی رہائشی لوگ خوف کے باعث گھروں سے باہر نکل گئے۔ عینی شاہدین کا کہنا ہے کہ اگر آگ گیس والی دکان کو لگ جاتی تو بہت بڑا سانحہ رونما ہو سکتا تھا، جس سے اہل محلہ کی قیمتی جانوں کا ضیاع بھی ہو سکتا تھا۔ انجمن تاجران بیوٹی پارلر ویلفیئر ایسوسی ایشن کے زیر اہتمام مقامی ہال میں ایک روزہ تربیتی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں مشہور ماڈل جمعہ برائڈل کی پرفارمنس نے حاضرین کے دل مول لیے ہیں۔ تربیتی ورکشاپ کا مقصد مہنگائی کے اس دور میں خواتین کو ہنرمند بنا کر روزگار کے مواقع فراہم کرنا ہے، تاکہ وہ اپنے گھر والوں کی عزت طریقے سے کفالت کر سکیں۔ ورکشاپ میں بذریعہ قرآن اندازی مستحق بچیوں میں 3 عدد چیئرز اور انعامات دیے گئے۔ شرکا کا کہنا تھا کہ اس تنظیم کی خواتین نے جس طرح مشکل حالات میں غریب خواتین کے لیے اقدام اٹھائے ہیں وہ قابل تحسین ہے۔ منڈی بہاؤدین سپیریئر کالج میں اسپورٹس گالا اور کلچرل فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا ہے۔ طلباء و طالبات نے چاروں صوبوں کے علاقائی لباس میں پرفارمنس خوب داد حاصل کی ہے، جبکہ کالج کے طلباء و طالبات نے چاروں صوبوں کے علاقائی لباس میں پرفارمنس دے کر خوب داد حاصل کی، جبکہ پنجاب، سندھ، سرحد بلوچستان کا روایتی رقص بھنگڑا اور رسا کشی، جبکہ سنگل اور ڈبل ریس سمیت رنگا رنگ پروگرام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ ادارے کے پرنسپل پروفیسر حفیظ احمد کا کہنا تھا کہ والدین بچوں کی تعلیم و تربیت پر خصوصی توجہ دیں تاکہ ملک سے ناخواندگی کو ختم کرنے میں مدد مل سکے۔ بہترین کارکردگی دکھانے والے طلباء و طالبات میں ٹرافی اور شیلڈز تقسیم کی گئیں۔ حیدرآباد کے علاقے لطیف آباد نمبر 11 کا امانی شاہ قبرستان میں سیوریج کا گندا پانی مسلسل بھرنے سے ایک دلدل کا منظر پیش کرنے لگا ہے، جبکہ ضلعی انتظامیہ، بلدیہ اور واسا اور دیگر متعلقہ اداروں کی آنکھوں سے اوجھل ہے۔ ہمارے نمائندے شاہزیب شیخ اس وقت اس قبرستان میں موجود ہیں، مزید تفصیلات ان سے جانتے ہیں۔ جی شاہزیب بتائیے گا کیا منظر دیکھ رہے ہیں آپ قبرستان کا؟ جی بالکل، اس وقت ہم موجود ہیں حیدرآباد کے علاقے لطیف آباد نمبر 11 میں، اور میرا کیمرہ مین آصف بندانی میرے قبل میں آپ کو دکھائے گا کہ یہ جو میرے پیچھے نظر آ رہا ہے، یہاں پر بکریاں گھاس چر رہی ہیں اور ہریالی نظر آ رہی ہے۔ یہ کوئی گنے کا کھیت نہیں بلکہ ایک قبرستان ہے، امانی شاہ قبرستان یہ کہلاتا ہے لطیف آباد نمبر 11 کا۔ اور اس قبرستان میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ قبریں کس طرح جو ہے بے حرمتی ہو رہی ہے قبروں کی، اور پانی اتنا زیادہ بھر چکا ہے کہ قبریں بالکل ڈوب چکی ہیں، ایک دلدل کی طرح یہ بن چکا ہے۔ اور جو لوگ یہاں پر اپنے پیاروں کی قبر پر فاتحہ خوانی کرنے آتے ہیں، ان کو بے حد افسوس سے جو ہے واپس جانا پڑتا ہے، کیونکہ وہ قبروں تک تو پہنچ نہیں سکتے۔
अभी चंद रोज़ बाद जो है शब बारात भी आने वाली है, तो लोगों का यही कहना है और जो इंतज़ामिया है उनसे यही मुतालबा है कि जल्द से जल्द इस कब्रस्तान से सीवरेज का पानी निकाला जाए ताकि लोग अपने प्यारों की कब्र पर फातिहा खाने के लिए बआसानी पहुँच सकें। जी। और यहाँ आपको बताएंगे शेखुपुरा एक खातून अपने 2 बच्चों समेत पानी वाली टंकी की छत पर चढ़ गई। खातून अपने बच्चों समेत 62 अफराद की उसकी बच्ची से नासिबा हरकत की वजह से खुदकुशी की नीयत से चढ़ी है। इतला मिलते ही रेस्क्यू कंट्रोल ने फौरन इमरजेंसी गाड़ियां रवाना कर दी। रेस्क्यू 1122 शेखुपुरा की इमदादी टीम ने फौरन रिस्पॉन्स किया। रेस्क्यू टीम ने खातून और बच्चों को बहिफाजत नीचे उतार लिया। और इसके साथ ही शहरनामे से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए मेट्रो 1 न्यूज़।